اس وقت ہم موجود ہیں یہاں پر چار باغ جو ہمارا سرکاری ہاسپٹل ہے وہاں پر موجود ہیں. رشیدہ گاؤں میں موٹر سائیکل بائک والے نے دو بچیوں کو ہٹ کیا, اس میں ایک بچی جگہ پر ہی فوت ہو گئی, ایک کو ریفر کر دیا ایبٹ آباد. جب ہم بچی کے پوسٹ مارٹم کے لیے یہاں چار باغ لے کے آئے, یہاں پر تقریباً ڈیڑھ گھنٹہ, یہ آپ کو جمی غفیر نظر آ رہا ہے, ڈیڑھ گھنٹہ ہم ویٹ کرتے رہے میڈم, یہاں پر ڈاکٹر آزاد کوئی موجود نہیں تھا. سر جی جب منٹ میری بیٹی ہے میری بات سنیں, پانچ گھنٹے اس نے ہماری بچی کے ساتھ وہ کھیلتے رہے, یہ سارے ڈاکٹر, یہ جو سکیورٹی والے سب یہ کھیلتے رہے, آخر میں کہتے ہیں ڈاکٹر آ رہی ہے, ڈاکٹر الٹا کے ہمیں چور کوٹوال کو ڈانٹے, الٹا ڈاکٹر ہمیں ویڈیو بنا کر ہمیں بلیک میل کرتی ہے. کیوں ہم انسان نہیں ہیں؟ یہ ڈاکٹر ہے, یہ بڑے بڑے لوگوں کو لے کے آئے گی, ہم انسان نہیں ہیں کیا؟ ہم کتے ہیں؟ یہ حکومت والے جو ہے یہ کتے, یہ عوام جو ہے یہ کتی ہے. ہمارے ادھر گھر میں قیامت ہے سر, قیامت ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ اس کو ریفر کرو, اس کو ریفر کرو, اس کو. ابھی بچی کہاں ہے؟ ابھی دیکھیں جی, بچی کو ہم لے کے چلے گئے ہیں یہاں پر. جب ڈاکٹر صاحبہ یہاں پہ آئی, ان سے صرف یہ ریکویسٹ کی کہ آپ ڈیوٹی پر موجود کیوں نہیں تھی, تو آگے سے انہوں کی یہ آبجیکشن تھا کہ آپ لوگ میرے راستے سے ہٹیں. ہم نے کہا ہم تو ہٹ رہے ہیں, ہم اس وقت ملزوم ہم ہیں, اس وقت ہیں, اور آپ لوگ ہمیں یہ بتائیں کہ ڈیوٹی پر آپ موجود کیوں نہیں تھی. اٹس یور ریسپانسبلٹی ٹو بی ہیو ان دا ہاسپٹل, آپ ہاسپٹل میں کیوں نہیں ہیں؟ آگے سے انہوں نے ہمیں بلیک میل کرنا شروع کر دیا, موبائل نکال کے ویڈیو کیپچر کرنا, پکچر بنانا کہ آپ مجھے بھائی تشدد کا نشانہ بنا رہے ہیں. تو آپ سے یہی اپیل ہے, اعلی حکام سے اپیل ہے, ایم این اے, ایم پی اے, جو یہاں کے ہمارے سرکردہ لوگ ہیں, ان سے اپیل ہے, اگر اس طرح کا عملہ ہمیں دے رہے ہیں تو ہمیں وہ عملہ چاہیے ہی نہیں. ہم چوک بھی بلاک کریں گے, ہم آپ کے آفس کے آگے بھی آ کے احتجاج کریں گے, یہ ہمارا قانونی اور آئینی حق ہے. ہم اس کے لیے ہر جگہ پر آپ کے سامنے آئیں گے. ہم کسی قسم کی بھی دہشت گردی والے عناصر نہیں کہنا چاہتے, لیکن یہ ہمارا رائٹ ہے کہ ہم اپنے حق کے لیے آواز اٹھائیں. آج ہی میڈم ہمارے ساتھ اس طرح کر رہی ہے, کل کوئی اور مظلوم آئے گا اس کو بھی اسی طرح روندا جائے گا. لہٰذا آپ کی وساطت سے, آج نیوز کی باقی جتنے میڈیا چینل ہیں ان کی وساطت سے ہم یہ بات اعلی حکام تک پہنچانا چاہتے ہیں کہ فل فور 24 گھنٹے کے اندر اندر اس پر ایکشن لیا جائے. اگر ایکشن نہیں لیا جاتا تو کل ہم کی میلاد چوک کو بلاک کریں گے. یہاں سے اس کو فل ٹرانسفر نہیں, ڈسمس کیا جائے, ٹرانسفر کر کے دوسری لوگوں کے عوام کو بھی اس طرح ذلیل کرے گی. یہ اس اہل ہی نہیں ہے یہ عملہ کہ جو کسی کے درد کو سمجھ ہی نہ سکے, اس کو دوسری جگہ بھیجیں گے, وہاں کے لوگوں کے ساتھ اس طرح کھلواڑ کیا جائے گا. اگر 24 گھنٹوں کے اندر اندر انہوں نے اس پر ایکشن نہ لیا تو کل ہم انشاءاللہ میلاد چوک اگی کو انشاءاللہ احتجاج کریں گے, بلاک کریں گے. یہ سارے بھائی حاضر ہیں ہمارے ساتھ. بالکل, یہ یہاں پہ جو اس کے سامنے جو میت جہاں پہ میں دھوئی ہوں, وہاں پہ اسکول بھی ہے, مصروف جگہ بھی ہے, وہاں سے اے سی صاحب نے جو پکے جم تھے وہ ہٹا دیے. یہ میرے خیال پر تیسرا اور چوتھا میت ہے وہاں پہ یہ ہو رہا ہے. اس کا ذمہ دار اے سی صاحبہ ہے یا اے سی صاحب ہے؟ انہوں نے یہ جمپ یہاں سے ہٹائے ہیں, اس کا ذمہ دار کون ہے؟